क्या बात है सुभान अल्लाह। फिरते हैं वो सुला आला हजरत का दीवान है और बहुत ज़हीब मतला है, इंशाल्लाह ईमान तक मगा जाएगा जब आप सुनेंगे कि वो सोए ला वो सोए ला लजार फिरते हैं वो सोए ला वो सोए तेरे दिन है बाहर फिरते हैं तेरे दिन है बाहर फिरते हैं। और रात की शेर भी मनाया फरमाए कि उस गली का गदा वो मैं जिसमें उस गली का कि उस गली का उस गली का कदा हूँ मैं जिसमें और मांगते जुदार फिरते हैं जुदार फिरते हैं। और एक शेर और पेश करता हूँ, सरकार आला हजरत ने दुनिया को याद दिलाते हुए आखिरत की याद भी दिलाई है। पूरा मजमा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हाथों को ढाकर कह दे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह। सुवे ला लजार फिरते हैं तेरे दिन है और हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ आए गाफिल पांच जाते हैं चार फिरते हैं पांच जाते हैं चार फिरते हैं सुना सुना। हजरत फरमा रहे हैं कि फिर से पढ़ दो, पूरा मजमा कहे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। के उस गली का उस गली और मांगते मांगते जुदार फिरते हैं
سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا نعرہ لگایا لوگ ان کو دیکھ رہے تھے کہ یہ آواز کہاں سے نکال لیں نہ جانے کتنے لوگ تو یہ سوچ رہے تھے کہ اتنی لمبی سانس لے لیے اگر اوپر رک گئی تو مسئلہ کیا ہوگا مگر ان کی محبت دیکھ کر میں چار مصرے کہہ دوں کہ عشق شبیر میں جو لوگ پگھل جاتے ہیں لوگ ان کو دیکھیں اور کان میری طرف رکھیں عشق شبیر میں جو لوگ پگھل جاتے ہیں بچ کے وہ ساری مصیبت سے نکل جاتے ہیں ان سے ہوشیار رہیں سارے زمانے والے غوث کے کتے ہیں شیروں کو نکل جاتے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت اچھی آپ کی سماعت ہے مبارکباد کے لائق ہیں لیکن ہمارے چچا امیہ حضور یہ آپ کو ایک پیغام دے رہے ہیں چیلنج دے رہے ہیں کہ مجمع میں اتنے نوجوان بیٹھے ہیں ابھی تک کسی نے کوئی نعرہ نہیں لگایا ہے ہو سکتا ہے کہ یاد نہ ہو لیکن امید ہے کہ ہو گیا ہوگا اب میں دیکھتا ہوں مکتے کا شعر پیش کرتا ہوں اعلیٰ حضرت کا اور کون ہے جو ہے کہ نعرے کا جواب دیتا ہے پورا مجمع محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ محبت کے ساتھ یا رسول اللہ یا رسول اللہ وہ سوئے نا لزارت اور کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت شہنشاہ خطابت حضرت علامہ شہادت حسین قادری حضرت علامہ شہادت حسین قادری نعرے تکبیر اللہ اکبر حضرت علامہ شہادت حسین صاحب قادری بھی تشریف رکھتے ہیں اور ہمارے بزم کے وہ حسین ترین دولہ حضور سید عرفان رسول صاحب کے ملاوی تشریف لانے والے ہیں بس چند منٹ میں آپ کی درمیان میں حاضر ہوں پورا مجمع محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ وسویلا لزارت تھے ہیں تیرے بن اور کوئی کیوں اور تجھ سے شیدا تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں بسلا لازار بہار پھرتے ہیں تیرے دل اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول یا رسول ماشاءاللہ ہمارے بھائی نے نعرہ لگایا میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں کروڑ پتی بنا دے اور پیسے کی دولت سے مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرما دے جب مدینہ شریف کی حاضری سے واپس آئے تو اللہ تعالیٰ ان کے چہرے پر نور بھی عطا فرما دے سبحان اللہ میں بہت ساری دعائیں بھی دے سکتا ہوں ایک ساتھ لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کون کون ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو غوث اعظم کی مجلس میں مخصوص دعاؤں کے طالب ہیں میں کچھ شعر پیش کرتا ہوں ملاحدہ فرمائیں پورا مجمع محبت کے ساتھ کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ اور زندہ دلوں کر یا رسول اللہ شان آقا میں رب نے